خوشے لنگ پرندوں نے برسات کی کنکر کی دل جو دل جو ابھی قرآن باقی ہے،
گیا ہے کہ ہم مسلمان اگر کسی شہر میں جاتے ہیں کسی سٹی میں جاتے ہیں تو وہ دور سے پہچانتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ آ رہا ہے آتنکواد آ رہا ہے ہماری داڑھیوں کو دیکھ کر ہمارے سر پہ جو ٹوپی ہے اس کو دیکھ کر انسان سوچتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ہے یہ آتنکواد ہے لیکن اس وطن ہندوستان کی کامیابی کے لیے وطن ہندوستان کی آزادی کے لیے اگر کسی نے سب سے زیادہ اپنی جانوں کو قربان کیا ہے وہ قوم مسلم نے کیا ہے میں اس شعر سے آپ کو مطمئن کرنا چاہتا ہوں لگا فرمائے کہ پڑھو حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں درود شریف کا جاری ہو گئے اور پڑے باب سے بلند اللہم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم حضرات رب تبارک و تعالی دوسرے پارے میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین کہ اے ایمان والوں اسلام میں پورے داخل ہو اور شیطان کے قدموں پر نہ چلو بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے حضرات دشمنوں کے تعلق سے جب بتایا جاتا ہے کہ انسان کا دو دشمن ہوتا ہے انسان کا دو دشمن ہوتا ہے ایک کھلا دشمن ایک چھپا دشمن لیکن کھلا دشمن سے زیادہ خطرناک چھپا دشمن ہوتا ہے جو اپنا بھی بنا رہتا ہے اور آپ پر وار کر گزرتا ہے آپ کو تکلیف دیتا ہے اور انسان غافل رہتا ہے کہ یہ تو اپنا ہی ہے یہ مجھے کیا ستائے گا یہ مجھے کیا تکلیف دے گا اور رب تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں شیطان کو ابلیس کو کھلا دشمن بتایا اور ایک جگہ نہیں کیا بتا شیطان کو کھلا دشمن بتایا تب ہمیں سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ ہمارا چھپا دشمن کون ہے تو کتابوں میں آیا ہے کہ انسان کا چھپا دشمن نفس کو کہا گیا ہے نفس کی تین قسمیں نفس امارا نفس لوامہ ایک نفس مطمئنہ تو یہ تینوں نفس جو ہے یہ تینوں نفس انسان کا دشمن نہیں ہوتا صرف پہلا نفس جسے نفس امارا کہا گیا ہے کہ وہ انسان کا کھلا دشمن جو انسان کا چھپا دشمن ہے جس طرح کہ رب تبارک و تعالیٰ تیرے پارے میں ارشاد فرماتا ہے وما اقرب نفسی ان النفس لامارکم بالسوء کہ میں اپنے نفس کو بے قصور نہیں بتاتا بے شک نفس کو برائی کا بڑا حکم دینے والا ہے حضرات آج ہمارے درمیان علماء کرام ہے بیٹے آپ کو نصیحت کرتے ہیں کہ اپنے کردار میں اپنے اخلاق میں پاکیزگی پیدا کرو طرز زندگی ایسی رکھو کہ ہمیں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں بلکہ ہم کہیں سے آ رہے ہو اور لوگ دور سے پہچان لے کہ محمد رسول اللہ کا فلاں آ رہا ہے محمد رسول اللہ کا دیوان آ رہا ہے حضرات آج ہم سے گناہ ہوتے ہیں ایک شیطان کی بنیاد پر ایک نفس کی بنیاد پر لیکن کچھ ایسے گناہ ہوتا ہے جو ہم سے شیطان کا وعدہ نہیں بلکہ ہم اپنے نفس کے تصور پر کرتے ہیں اگر آج کسی انسان سے گناہ ہو جائے گناہ سرزد ہو جائے تو انسان کا سب سے بڑا الزام یہی ہوتا ہے کہ شیطان نے مجھے اس کام میں ملوث کر دیا شیطان نے مجھے اس کام میں مبتلا کر دیا لیکن میں آج کو بتاتا چلوں جس وقت رمضان کا مہینہ آتا ہے اور رمضان کے مہینے میں ابلیس کو قید کر لیا جاتا ہے ابلیس کو قید کر لیا جاتا ہے اس وقت انسان
اصلی ابن الانسان نہیں خوش ہے اف کورس اور نہ ہمیں لوگ کہ بے شک خسارے میں ہے سارے انسان ایسے نہ ہو خسارے میں انسان کہ رب تعالی تعالی نے تجھے پیدا کیا آپ کو طاقت و قوت دیا آپ کے جسم میں خوبصورتی پیدا کیا آپ کو ہاتھ سے صلاحیت دی ہاتھ سے حرکت کرنے کی صلاحیت دی لیکن آج ہم مسلمانوں کے کردار اور اخلاق کو دیکھا جائے آج ہماری طرز زندگی کو دیکھا جائے تو ہم غیر قوموں کے اقوال پر غیر قوموں کی طرز زندگی پر ہم عمل پیدا ہو جاتے ہیں لیکن میں ان نوجوانوں کو خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ جب تمہاری زندگی ختم ہوگی جب تمہارے جسم سے اس روح کو جدا کیا جائے گا جب تمہاری آنکھیں بند ہوگی اس وقت جب رب تعالیٰ کو تعالیٰ کی بار گاہ میں جاؤ گے رب تعالیٰ کو تعالیٰ تجھ سے پوچھے گا اے انسان میں نے تجھے زندگی دیا تاکہ اس زندگی میں رہ کر تو میرے خوشنودی حاصل کرتا ماں باپ کی خدمت کرتا کیا تم نے ایسا کیا جو انسان اس پر عمل پیرا ہوتا ہے وہ دونوں جہاں کی برکتوں سے مالا مال کر دیا جاتا ہے اور یقیناً شریعت مصطفیٰ شریعت اسلام کے مطابق اگر تم نے اپنی زندگی کو پسند کیا تو میرا یقین یہ کہتا ہے کہ یہاں بھی مسئلہ ہوگی اور مرنے کے بعد شفاعت محمدی کے حضرات بنا دیے جاؤ گے شفاعت محمدی کے حضرات بنا دیے جاؤ گے بس ہمیں سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ نے ہمیں سب سے پیارا مذہب اسلام عطا کیا اور اسلام میں یہ قانون آتا ہے اسلام کا احکام یہ ہے مصطفیٰ کا احکام یہ ہے اپنی زندگی میں پاکیزگی کو شامل رکھو اپنی طرز زندگی اس مثال میں کھا دو کہ زمانہ ہمیں کہے کہ محمد رسول اللہ ہے محمد رسول اللہ کا غلام آ رہا ہے جہاں بھی جاؤ اس کو محمد کے درجے میں لے کے ہوئے جاؤ الحمدللہ رب تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو احکام شریعت اور مصطفیٰ کے قانون پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے مقتدی نزاکت کو دیکھتے ہوئے میں اپنے خطبے کو یہیں سے ختم کرتا ہوں آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته